بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہچکی ناقابل برداشت۔ ایک ایسا مریض آیا جسے بہت زیادہ شدید ہچکی لگی ہوئی تھی، تو عموماً جو ہے وہ خودی تحریک میں ہچکی ہوتی ہے اور اکثیر بادیان سے رک جاتی ہے۔ میرا تو یہ معمول ہے، جب بھی کوئی ہچکی کا مریض آتا ہے میں اکثیر بادیان 2 گولی صبح دوپہر شام غذائیں گدی صابی گدی اسے صابی علاتی تجویز کر دیتا ہوں، جس سے جو ہے وہ ہچکی جو ہے ختم ہو جاتی ہے۔ لیکن میرے پاس ایک ایسا مریض آیا جس کی مریضہ تھی، بلکہ وہ اس کی ہچکی جو ہے اس سے ختم نہ ہوئی۔ میں نے یہی تجویز کرتی آتے ہی نبض وغیرہ دیکھے سے بغیر، کیونکہ رش ہوتا ہے بہت، لیکن وہ مریضہ چند دن بعد آئی اور اس نے کہا کہ میری تو ہچکی نہیں ختم ہو رہی، بڑی شدت اسی طرح جاری ہے۔ میں نے جب نبض دیکھی تو نبض ذاتی صابی تھی، اس لیے میں نے پھر اسے تریاق معدہ آدھی چمچی صبح دوپہر شام اور اکثیر بادیان 2 صبح دوپہر شام ملا کر دیں، تو جیسے اللہ کے لطف و کرم سے اس کی ہچکی جاتی رہی۔ جو ہیں نسخے میں نے یہ بار بار بتائے ہیں، میرا خیال ہے کہ چلو میں بتا دیتا ہوں۔ اجوائن جو ہے 100 گرام، پودینہ 50 گرام، گندے کا آملہ 50 گرام، تینوں کو مکس کر لیں اور گرائنڈ کر کے مکس کر لیں، آدھی چمچی صبح دوپہر شام۔ یہ ہے تریاق معدہ، سونف ہلدی ملچھی عام وزن، تینوں ملا لیں، گرائنڈ کر لیں اور پھر جو ہے نخودی گولیاں بنا لیں، 2 گولی صبح دوپہر شام۔ انشاءاللہ ہچکی کسی بھی قسم کی ہو رک جائے گی، مریض جو ہے وہ سوکھا سانس لے گا۔ اللہ حافظ۔